अस्सलाम वालेकुम, माय विज़डम फैमिली और मेरा नाम है सलमान फैज़। जैसा कि आपको मालूम है कि हमारे इस चैनल विज़डम विद सलमान फैज़ के ऊपर आपको मुख्तलिफ़ किस्म की इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ जो है वो मिलती रहती हैं और ख़ास तौर पे एक आसान कुरान कोर्स जो है वो मैं आपके साथ जो है वो इस चैनल के ऊपर रन कर रहा हूँ। इसी सिलसिले में हम एक दौरा कुरान आपके लिए पेश कर रहे हैं। जैसा कि आपको मालूम है कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में सूरह कमर में फरमाया कि वलक़द यस्सरनल कुरान लिज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दक्किर, और यकीनन हमने बिल्कुल आसान बना दिया है इस कुरान को समझने के लिए, तो क्या कोई है नसीहत लेने वाला? आप तमाम लोगों से मेरी गुज़ारिश है कि आप लोग इसको किताब से एक सादे तर्जुमे से ज़रूर गुज़र जाएँ, ताकि आपको अल्लाह की किताब के बारे में मालूम हो। मैंने अपनी जो मेरी वीडियो है तारुफ़ कुरान की, उसमें इस कुरान के हवाले से तमाम बातों को मैंने कंपाइल कर दिया है। हम सब पर लाज़िम है कि हम इस कुरान पाक को समझ कर पढ़ें, और यकीनन क़यामत के दिन अल्लाह ताला हमसे इसके बारे में सवाल करेंगे। और आप लोगों को मैं ये भी बताना चाहूँगा कि जो हमारा दौरा कुरान है, इसकी ख़ासियत ये है कि ये रंगों के साथ, मुनफ़रिद रंगों के साथ पेश किया गया है। इसमें आप अपनी रूटीन की तिलावत के लिए आपको साथ ही साथ इसमें अरबिक जो है वो भी मिल जाएगी, और अगर आप हेडफ़ोन लगाकर इस आवाज़ को सुनते रहेंगे तो साथ-साथ आपको अरबी के साथ-साथ आपको तर्जुमा जो है वो सामने उसके और उसी रंगों में आपको मिल जाएगा। और मैं आपको रिक्वेस्ट करूँगा कि आप ज़रूर बेल आइकन को क्लिक कर लें, ताकि आपको हर नई वीडियो जो है हमारे चैनल पे उसका नोटिफ़िकेशन जो है वो आपको आ जाए। और आज हम सिर्फ़ आपसे एक इतनी बात कहना चाहूँगा कि जो हमारे नए व्यूअर्स हैं, जिन्होंने अभी हमारी तमाम पिछले पारे नहीं सुने हैं, तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप पहले पारे से हमारे दौरा कुरान को स्टार्ट करें। और तमाम, क्योंकि कुरान पाक जो है ये एक ऐसी किताब है कि जो आप सब के लिए एक रहनुमा और हिदायत का एक सरचश्मा है। आप लोगों से जस्ट क्या है कि एक-एक लफ्ज़ को जब आप एक सलीस अंदाज़ में आप तमाम आयात को सुनते जाएँगे, तो आपका एक विज़न जो है वो बिल्कुल चेंज हो जाएगा, और आपके अंदर कुरान की तलब जो है वो एक ऐसी शम्मा की तरह रोशन हो जाएगी कि उसके बाद आपका दिल करेगा कि हम इस एक-एक आयत के ऊपर जो है हम गौर करें। आज हम अपना 29वां पारा शुरू करेंगे, जिसका नाम है तबारकल लज़ीज़। तो आज की हम क्लास स्टार्ट करते हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरह मुल्क मक्की सूरत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बड़ी बाबरकत है वो ज़ात जिसके हाथ में है बादशाही, और वो हर चीज़ पर पूरी तरह कादिर है। वो ज़ात जिसने पैदा किया मौत और ज़िंदगी को, ताकि आज़माइश करे तुम्हारी कि कौन तुम में से ज़्यादा अच्छा है अमल में, और वो है ज़बरदस्त बेइंतहा माफ़ फरमाने वाला। वो ज़ात जिसने बनाए 7 आसमान तह ब तह, ना देखोगे तुम रहमान की तख़लीक़ में कोई बेरब्ती, और ज़रा आँख उठाकर देखो, भला नज़र आता है तुमको कोई खलल? फिर दौड़ाओ नज़र, बार-बार पलट आएगी तुम्हारी तरफ निगाह थक कर, और वो नामुराद होगी खलल की तलाश में। और बेशक आरास्ता किया है हमने आसमान दुनिया को चरागों से, और बना दिया हमने इन्हें मार भगाने का ज़रिया शैतान को, और मुहैया रखा है हमने इनके लिए दहकती आग का अज़ाब, और है इन लोगों के लिए जिन्होंने कुफ़्र किया अपने रब के साथ जहन्नुम का अज़ाब, और वो बहुत बुरा है ठिकाना। जब फेंके जाएँगे वो इसमें, तो सुनेंगे उसकी दहाड़ने की आवाज़, और वो जोश खा रही होगी, इस कदर के करीब है फट जाए वो शिद्दत गज़ब से। जब भी डाला जाएगा इसमें कोई गिरोह, तो पूछेंगे इनसे जहन्नुम के दरोगा, क्या नहीं आया था तुम्हारे पास कोई मुतनब्बिह करने वाला? वो जवाब देंगे, क्यों नहीं, बेशक आया था हमारे पास मुतनब्बिह करने वाला, लेकिन हमने इसको झुठलाया और कहा नहीं नाज़िल किया अल्लाह ने कुछ भी, नहीं हो तुम मगर पड़े हो बड़ी गुमराही में। और कहेंगे वो काश सुनते हम और अक्ल व शऊर को इस्तेमाल करते, तो ना होते हम दोस्तियों में। सो इकरार कर लेंगे वो अपने गुनाह का, बस लानत है दोस्तियों पर। बेशक वो लोग जो डरते हैं अपने रब से बिन देखे, इनके लिए है मग़फ़िरत और बड़ा अजर। और आहिस्ता कहो तुम अपनी बात या ऊँची आवाज़ से, बेशक वो पूरी तरह बाख़बर है सीनों के भेदों से। भला वही न जाने जिसने पैदा किया, हालाँकि वो है बारीक बीन और पूरी तरह बाख़बर। वही तो है जिसने कर दिया है तुम्हारी खातिर ज़मीन को तुम्हारे ताबे, सो चलो फिरो इसकी छाती पर और खाओ अल्लाह का रिज़्क़, और इसी के हुज़ूर तुम्हें दोबारा उठ कर जाना है। क्या तुम बेखौफ हो इससे जो आसमान में है, इस बात से कि धँसा दे तुमको ज़मीन में और अचानक वो लरज़ने लगे? या तुम बेखौफ हो इससे जो आसमान में है, इस बात से कि भेज दे तुम पर पथराव करने वाली हवा? तो अनकरीब तुमको मालूम हो जाएगा कि कैसी थी मेरी तमबीह, और बेशक झुठला चुके हैं वो जिनसे जो और बेशक झुठला चुके हैं वो जो इनसे पहले थे, तो देख लो कैसा था मेरा अज़ाब। और क्या नहीं देखा इन लोगों ने उड़ते परिंदों को फैलाते अपने पर अपने ऊपर पर फैलाते और सुकेड़ते, नहीं थामे हुए है इन्हें कोई सवाए रहमान के, बेशक वो हर चीज़ का निगहबान है। भला वो कौन है जो लश्कर बने तुम्हारा और मदद करे तुम्हारी रहमान के मुकाबले में? नहीं है ये काफ़िर मगर पड़े हुए हैं धोखे में। भला कौन है वो जो रोज़ी दे तुमको, अगर रोक ले रहमान अपना रिज़्क़? दरअसल
अड़े हुए हैं ये काफिर सरकशी और हक से नफरत में। भला वो शख्स जो चल रहा हो औंधा होकर अपने मुंह के बल ज्यादा हदायत याफ्ता है, या वो जो चल रहा हो बिल्कुल सीधा सीधे रास्ते पर। कहो वही तो है जिसने पैदा किया तुम्हें और बनाए हैं तुम्हारे लिए कान, आंखें और मरकज हवास, दिलो दिमाग, मगर तुम कम ही शुक्र अदा करते हो। कहो वही तो है जिसने फैलाया तुमको जमीन में और इसी के हुजूर तुम इकट्ठे किए जाओगे, और कहते हैं ये कब पूरी होगी ये धमकी, अगर हो तुम सच्चे। कह दो बस इसका इल्म तो सिर्फ अल्लाह के पास है, और बस मैं तो मुतनब्बे करने वाला हूँ वाज़ेह तौर पर। फिर जब देखेंगे वो इसको करीब, तो बिगड़ जाएंगे चेहरे इन लोगों के जिन्होंने कुफ्र किया था, और कहा जाएगा यही तो है वो जिसका तुम तकाजा करते थे। कहो क्या सोचा तुमने, जबकि ये भी मुमकिन है कि हलाक कर दे मुझे अल्लाह और इनको भी जो मेरे साथ हैं, या रहम फरमाए हम पर। तो भला कौन है जो बचा ले काफरों को दर्दनाक अजाब से। कह दो वो रहमान है, ईमान लाए हम इस पर, और इसी पर भरोसा है हमारा। सो अनकरीब मालूम हो जाएगा तुम्हें कि कौन पड़ा हुआ है खुला गुमराही में। कहो क्या तुमने सोचा कि अगर हो जाए तुम्हारा पानी खुश्क, तो कौन है जो लाए तुम्हारे लिए चश्मे का पानी। सूरह कलम, मक्की सूरत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नून, कसम है कलम की और इस चीज की जिसे लिखते हैं, नहीं हो तुम अपने रब के फजल से दीवाना, और यकीनन तुम्हारे लिए है अजर बे इंतहा, और बेशक तुम फाइज हो इखलाक के बड़े मर्तबे पर। तो अनकरीब तुम भी देख लोगे और वो भी देख लेंगे कि तुम में से कौन है दीवाना। बेशक तुम्हारा रब ही खूब जानता है इनको भी जो भटक गए इसकी राह से, और वो खूब जानता है इनको भी जो राह रास्त पर हैं। बस ना कहा मानना तुम झुटलाने वालों का। ये तो चाहते हैं कि किसी तरह तुम तबलीग दीन में ढीले पड़ जाओ, तो वो भी तुम्हारी मुखालफत में ढीले पड़ जाएं। लेकिन तुम हरगिज ना कहना मानना किसी ऐसे शख्स का जो है बहुत कस्में खाने वाला, जलील, ताने देने वाला, चुगलियां खाते खाते फिरने वाला, भलाई से रोकने वाला, हद से बढ़ जाने वाला, बड़ा गुनहगार सरकश, इन सब अयूब से बढ़कर ये कि वो बद असल भी है। इस बिना पर कि है वो मालदार और साहिब औलाद। जब पढ़ी जाती हैं इन इसके सामने हमारी आयात, तो कहता है कि ये तो अफसाने हैं पहले लोगों के। अनकरीब दाग लगाएंगे हम इसकी सूंड नाक पर। हमने आजमाइश में डाला है इन कुफारे मक्का को, जिस तरह आजमाइश में डाला था हमने एक बाग वालों को, जब उन्होंने कसम खाई थी कि जरूर हम फल तोड़ेंगे अपने बाग का सुबह सवेरे, और इंशाअल्लाह ना कहा था, तो फिर गई इस बाग में एक आफत तेरे रब की तरफ से, जबकि वो सो रहे थे। बस होकर रह गया वो कटे हुए खेत की तरह। फिर पुकारा उन्होंने एक दूसरे को सुबह सवेरे, यह कि चल पड़ो सुबह सवेरे अपनी खेती की तरफ, अगर तुम्हें फल तोड़ने हैं। चुनाचा वो चल पड़े और आपस में चुपके चुपके कहते जाते थे कि ना दाखिल होने पाए यहाँ आज तुम्हारे पास कोई मिस्कीन। और गए वो सुबह सवेरे लपकते हुए इस अंदाज से, गोया कि वो हर चीज पर कादिर हैं। मगर जब देखा उन्होंने बाग को, तो कहने लगे यकीनन हम रास्ता भूल गए हैं, नहीं बल्कि हमारी तो किस्मत ही फूट गई है। कहा इनके बेहतर आदमी ने, क्या नहीं कहा था मैंने तुमसे कि क्यों नहीं तस्बीह करते तुम। वो पुकार उठे पाक है हमारा रब, बेशक हम ही थे जालिम। फिर एक दूसरे की तरफ मुंह करके हम मलामत करने लगे, कहने लगे हाय बदनसीबी, बेशक हम ही थे सरकश। कुछ बईद नहीं कि हमारा रब बदले में दे दे हमें बेहतर इस बाग से, बेशक हम अपने रब की तरफ रुजू करने वाले करते हैं। ऐसा होता है अजाब, और अजाब आखरत तो कहीं बढ़कर है। काश ये लोग जानते इस बात को। यकीनन है मुत्तकियों के लिए इनके रब के यहाँ नेमत भरी जन्नतें हैं। क्या कर दें हम मेहरबानों को मुजरिमों की मानिंद। क्या हो गया है तुम्हें, कैसे फैसले करते हो तुम। क्या तुम्हारे पास है कोई किताब जिसमें पढ़ते हो तुम कि जरूर तुम्हारे लिए वहां वही कुछ है जो पसंद करते हो तुम, या फिर क्या तुम्हारे कुछ अहद व पैमान है हमारे साथ जो बाकी रहेंगे रोजे क्यामत तक, के जरूर तुम्हें वही मिलेगा जो तुम हुक्म दोगे। पूछो इनसे कि इनमें से कौन है जो इसका जामिन है, या हैं इनके ठहराए हुए कुछ शरीक। तो ना ही अपने शरीकों को अगर हैं ये सच्चे। जिस दिन पिंडली खोली जाएगी और बुलाए जाएंगे ये सब सजदे के लिए, तो ना कर सकेंगे सजदा ये लोग। झुकी हुई होंगी इनकी आंखें, छा रही होंगी इन पर जिल्लत, इसलिए कि जब बुलाया जाता था इन्हें सजदे के लिए, जबकि वो थे सही सालम, तो इनकार करते थे। बस छोड़ दो मुझे ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और इनको भी जो झुटलाते हैं इस कलाम को। अनकरीब हम आहिस्ता आहिस्ता ले जाएंगे इनको तबाही की तरफ, ऐसे तरीके से कि इन्हें खबर भी ना होगी। और मैं इन्हें मोहलत दिए जा रहा हूँ, बेशक मेरी चाल बड़ी मजबूत है। क्या तुम तलब करते हो इससे इनसे किसी किस्म की उजरत, चटी जिसकी वजह से ये चटी के बोझ तले दबे जा रहे हैं, या फिर इनके पास है गैब की खबर जिसे ये लिख लाते हैं। तो इंतजार करो अपने रब के फैसले का, और ना हो जाना मछली वाले यूनुस अलैहिस्सलाम की तरह, जब इसने पुकारा था अपने रब को और वो गम से भरा हुआ था। अगर ना शामिल हाल होती इसके मेहरबानी इसके रब की, तो फेंक दिया जाता चटियल मैदान में और होता वो मलामत ज़दा। आखिरकार नवाजा इसे इसके रब ने और शामिल कर लिया इसे सालिहीन में। और ऐसा लगता है
کہ جیسے یہ کافر اکھاڑ دیں گے تمہارے قدم اپنی بری نظروں سے، اور جب سنتے ہیں قرآن اور کہتے ہیں یہ تو ضرور دیوانہ ہے، حالانکہ یہ تو ہے ایک نصیحت تمام جہان والوں کے لیے۔ سورہ حاقہ مکی صورت ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ ہو کر رہنے والی، کیا ہے وہ ہو کر رہنے والی، اور کیا جانو تم کیا ہے وہ ہو کر رہنے والی۔ جھٹلایا سمود اور عاد نے عظیم حادثے کو، پھر سمود تو ہلاک کر دیے گئے تھے تو خوفناک کڑک سے، اور رہے عاد تو وہ ہلاک کیے گئے ایسی ہوا سے جو شدید سرد اور طوفانی تھی۔ مسلط رکھا اسے ان پر 7 راتیں اور 8 دن مسلسل، اس طرح کے دیکھتے تم ان لوگوں کو کہ وہاں وہ گر کر مرے پڑے ہیں، گویا کہ وہ تنے ہیں کھجور کے بوسیدہ، تو کیا دیکھتے ہو تم ان میں سے کوئی بچا ہوا؟ ارتکاب کیا فرعون نے اور اس سے پہلے لوگوں نے، اور الٹی ہوئی بستیوں والوں نے خطائے عظیم کا، اس طرح کے نافرمانی کی انہوں نے اپنے رب کے رسول کی۔ تو پکڑا اللہ نے ان کو انتہائی سختی سے۔ یہ بھی ایک واقعہ ہے کہ ہم ہی نے جب پانی طغیانی پر آیا تو سوار کر دیا تم کو کشتی میں، تاکہ بنا دیں اس کو تمہارے لیے ایک یادگار، اور یاد رکھیں اسے کان جو یاد رکھنے والے ہوں۔ پھر جب پھونکا جائے گا سور ایک بار، اور اٹھائے جائیں گی زمین اور پہاڑ، پھر ریزہ ریزہ کر دیا جائے گا ایک ہی چوٹ میں۔ سو اس دن برپا ہو جائے گی قیامت اور پھٹ جائے گا آسمان، تو ہوگا وہ اس دن بکھرا ہوا، اور فرشتے ہوں گے اس کے کناروں پر، اور اٹھائے ہوئے ہوں گے تیرے رب کے عرش کو اپنے اوپر اس دن 8 فرشتے۔ اس دن تم پیش کیے جاؤ گے، نہیں چھپا رہے گا تمہارا کوئی پوشیدہ راز۔ تو جس کو دیا جائے گا اس کا اعمال نامہ اس کے داہنے ہاتھ میں، تو وہ کہے گا آؤ دیکھو اور پڑھو میرا اعمال نامہ، مجھے یقین تھا ضرور واسطہ پڑھے گا مجھے اپنے حساب سے۔ سو یہ تو ہوگا دل پسند عیش میں، اعلیٰ درجے کی جنت میں، جس کے پھلوں کے گچھے جھکے پڑے ہوں گے۔ کہا جائے گا کھاؤ اور پیو مزے سے، بدلے میں ان اعمال کے جو کیے تھے تم نے گزرے ہوئے دنوں میں۔ اور رہا وہ جس کو دیا جائے گا اس کا اعمال نامہ اس کے بائیں ہاتھ میں، سو وہ کہے گا کاش نہ دیا جاتا میرا اعمال نامہ، اور نہ جانتا میں کہ کیا ہے میرا حساب۔ کاش میری یہ موت ہوتی فیصلہ کن، کچھ کام نہ آیا میرا مال، چھن گیا مجھ سے میرا اقتدار۔ ارشاد ہوگا پکڑو اسے اور توق پہنا دو، پھر جہنم میں جھونک دو اسے، پھر ایک زنجیر میں جس کی لمبائی 70 گز ہے جکڑ دو اسے۔ واقعہ یہ ہے کہ یہ شخص ایمان نہ لاتا تھا اللہ جل شانہ پر، اور نہ ترغیب دیتا تھا مسکین کا کھانا دینے کی۔ تو نہیں ہے اس کا آج یہاں کوئی جگری دوست، اور نہ کوئی کھانا مگر زخموں کا دھون، نہیں کھائے گا اسے کوئی سوائے گناہ گاروں کے۔ بس نہیں قسم کھاتا ہوں میں ان چیزوں کی جو دیکھتے ہو تم، اور ان کی بھی جنہیں نہیں دیکھتے تم۔ بے شک قرآن قول ہے رسول عالی مقام کا، اور نہیں ہے یہ کلام کسی شاعر کا۔ بہت ہی کم ایمان لاتے ہو تم، اور نہیں ہے قول کسی کہن کا، بہت ہی کم غور کرتے ہو تم۔ نازل کردہ ہے رب العالمین کی طرف سے، اور اگر کہیں خود گڑھ کر منسوب کرتا ہے یا ہماری طرف بعض باتیں، تو ضرور پکڑتے ہم اسے بڑی قوت سے، پھر کاٹ ڈالتے ہم اس کی شہرگ، تو نہ ہوتا تم میں سے کوئی بھی ہمیں اس سے روکنے والا۔ اور یقیناً قرآن ایک نصیحت ہے پرہیزگاروں کے لیے، اور بے شک ہم خوب جانتے ہیں کہ ضرور تم میں سے کچھ اس کو جھٹلانے والے ہیں۔ اور یقیناً یہ موجب حسرت ہے ان کافروں کے لیے، اور بے شک یہ یقینی حق ہے۔ بس اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تسبیح کرو تم اپنے رب عظیم کے نام کے ساتھ، نام کی تم تسبیح کرو تم اپنے رب عظیم کے نام کی۔ سورہ معارج مکی صورت ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، مانگا ہے ایک مانگنے والے نے وہ عذاب جو ضرور واقع ہونے والا ہے۔ کافروں کے لیے نہیں ہے اس عذاب کا کوئی ہٹانے والا، کیونکہ وہ ہوگا وہ اللہ کی طرف سے جو مالک ہے عروج کے زینوں کا۔ چڑھ کر جاتے ہیں فرشتے اور روح اس کے حضور ایک ایسے دن میں ہے جس کی مقدار 50,000 سال۔ اللہ تعالیٰ کے نزدیک آپ یہ دیکھیں کہ قرآن ہم کو یہ بتاتا ہے کہ ایک دن کی مقدار جو ہے وہ تقریباً 50,000 سال کے قریب ہے۔ اور اگر ہم آج اس دنیا میں اگر آپ دیکھیں تو قیامت کا اب ہمیں نہیں پتا کہ قیامت کتنے عرصہ، کتنے دن، کتنے مہینے، کتنے سال جو ہے وہ قیامت آنے کے بعد جو روز جزا قائم ہوگا وہ کتنے عرصے رہے گا۔ لیکن آپ اگر یہ دیکھیں کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے جس آزمائش کے لیے اس دنیا میں بھیجا ہے، تو وہ اتنا معمولی سا ٹائم ہے، اتنا چھوٹا سا ٹائم ہے کہ اس 50,000 سال کو اگر آپ ایک 60 سال کی زندگی آپ کی ہو، تو اگر آپ اس کو کیلکولیٹ کریں بیٹھ کر، تقریباً یہ کوئی صرف اس دن کا یوں سمجھ لیں کہ ایک خالی دن کا کوئی 2.5 منٹ کا حصہ ہے جو یہاں پہ ہم نے گزارنا ہے۔ اس 2.5 منٹ میں سے بھی آپ کے یوں سمجھیں کہ 15 سال 18 سال تو آپ کی بچپنے میں نکل گئے، اور اس کے بعد سے آپ کا جو ہے حساب شروع ہوا، تو تقریباً آپ کے یہ 40 45 سال کی تو زندگی
اس کا آپ نے جو ٹائم یہاں پہ آپ کو دیا گیا ہے اس کے اندر آپ یہ دیکھیں گے کہ ہم نے اپنی زندگیوں کو واقعی، جب قرآن ہمیں کہتا ہے قسم کھا کے کہ والعصر ان الانسان لفی خسر، کہ یقیناً قسم ہے زمانے کی کہ انسان جو ہے وہ خسارے میں ہے، جو ہمارے جس مقصد کے لیے پہنا کیا ہے اور جتنے قلیل وقت کے لیے ہم یہاں پر موجود ہیں، ہمیں تو اس وقت یہاں پر بیٹھ کر کچھ اور سوچنا ہی نہیں چاہیے، صرف اور صرف ہمیشہ کی جنت اور ہمیشہ کی زندگی کی فکر کرنی چاہیے، اور اس کی فکر کے لیے ہمیں قرآن ہی راست دکھائے گا، جس کے لیے قرآن کہتا ہے کہ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، کہ تم اللہ کی رسی کے ساتھ جو ہے وہ اللہ کی رسی کو تھام لو، اور یہ قرآن جو ہے یہی ہماری کامیابی کی کنجی ہے۔ بس اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صبر کرو، اچھا صبر، بے شک یہ سمجھتے ہیں اسے دور اور دیکھ رہے ہیں ہم اسے قریب، یہ عذاب واقعہ ہوگا اس دن جب ہو جائے گا آسمان تیل کی تلچھٹ کی مانند، اور ہو جائیں گے پہاڑ رنگ برنگ کے دھنکے ہوئے اون کی مانند، اور نہ پوچھے گا کوئی جگری دوست اپنے جگری دوست کو، حالانکہ وہ ایک دوسرے کو دکھائے جائیں گے۔ خواہش کرے گا مجرم کاش وہ فدیے میں دے دے اس دن کے عذاب سے بچنے کے لیے اپنی اولاد کو، اپنی بیوی کو، اور اپنے بھائی کو، اپنے قریب ترین خاندان کو جو اسے پناہ دیا کرتا تھا، اور ان کو جو زمین میں ہے سب کو، اور اس طرح نجات دلا دے یہ اپنے آپ کو، ہرگز نہیں۔ واقعہ یہ ہے کہ وہ تو بھڑکتی ہوئی آگ کی لپٹ ہوگی جو چاٹ جائے گی گوشت پوست کو، جو پکار پکار کر بلائے گی ہر اس شخص کو جس نے پیٹ پھیری اور منہ موڑا حق سے، اور جمع کیا مال اور سینت سینت کر رکھا۔ بلا شبہ انسان پیدا کیا گیا ہے بے صبرا، جب پہنچتی ہے اسے تکلیف تو روتا پیٹتا ہے، اور جب نصیب ہوتی ہے اسے خوشحالی تو بخل کرتا ہے۔ ان خرابیوں سے بچ جاتے ہیں وہ نماز پڑھنے والے جو ہیں اپنی نمازوں کی پابندی کرنے والے، اور وہ جن کے مالوں میں حصہ مقرر ہے سائلوں اور مسکینوں کے لیے، اور وہ جو برحق مانتے ہیں روز جزا کو، اور وہ جو اپنے رب کے عذاب سے ڈرتے رہتے ہیں۔ واقعہ یہ ہے کہ ان کے رب کا عذاب ہے ہی ایسا کہ اس سے بے خوف نہ ہوا جائے، اور وہ جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں سوائے اپنی بیویوں کے یا ان عورتوں کے جو ان کی ملک میں ہوں، کہ وہ ان سے مباشرت کرنے پر قابل ملامت نہیں ہیں، البتہ جو شخص چاہے گا اس کے علاوہ کچھ اور، سو ایسے ہی لوگ ہیں حد سے تجاوز کرنے والے، اور وہ لوگ جو اپنی امانتوں کا اور اپنے عہدوں کا پاس کرتے ہیں، اور وہ جو اپنی شہادتوں میں ثابت قدم رہتے ہیں، اور وہ جو اپنی نماز کی حفاظت کرتے ہیں، یہ لوگ ہیں جو جنت کے باغوں میں عزت کے ساتھ رہیں گے۔ تو کیا ہو گیا ہے اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان لوگوں کو جو انکار کر رہے ہیں کہ تمہاری طرف دوڑے چلے آ رہے ہیں یہ دائیں اور بائیں جانب سے گروہ در گروہ؟ کیا لالچ رکھتا ہے ہر شخص ان میں سے کہ اسے داخل کر دیا جائے نعمت بھری جنت میں؟ ہرگز نہیں، بے شک ہم ہی نے انہیں پیدا کیا ہے اس چیز سے جسے یہ خود جانتے ہیں، تو نہیں، قسم کھاتا ہوں میں مشرقوں اور مغربوں کے مالک کی، یقیناً ہم قادر ہیں اس پر کہ بدل کر لے آئے بہتر لوگ ان سے، اور نہیں ہیں ہم ایسا کرنے سے عاجز۔ سو اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چھوڑ دو انہیں کہ غرق رہیں اور منہمک رہیں اپنے کھیل میں، حتیٰ کہ پہنچ جائے اس دن کو جسے انہیں ڈرایا جا رہا ہے، اس دن جب نکل کر یہ قبروں سے تیزی کے ساتھ دوڑے چلے جا رہے ہوں گے، اس طرح گویا کہ یہ مقابلے کے لیے متعین کردہ نشان کی طرف دوڑ رہے ہوں، جھکی ہوئی ہوں گی ان کی نگاہیں، چھا رہی ہوگی ان پر ذلت، یہ ہے وہ دن جسے انہیں ڈرایا جاتا تھا۔ سورہ نوح مکی صورت ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ یقیناً ہم ہی نے بھیجا تھا رسول بنا کر نوح علیہ السلام کو اس کی قوم کی طرف، اس بات کے ساتھ کہ ڈراؤ اپنی قوم کو اس سے پہلے کہ آ جائے ان پر دردناک عذاب۔ کہا انہوں نے اے میری قوم، یقیناً میں ہوں تمہارے لیے صاف صاف متنبہ کرنے والا، یہ کہ عبادت کرو تم اللہ کی اور اسی سے ڈرو، اور میری اطاعت کرو، معاف فرما دے گا وہ تمہارے کچھ گناہ، اور مہلت دے گا تمہیں ایک وقت مقرر تک۔ حقیقت یہ ہے کہ اللہ کا مقرر کیا ہوا وقت جب آ جاتا ہے تو ٹالا نہیں جا سکتا۔ کاش تم جانتے یہ بات۔ نوح علیہ السلام نے کہا اے میرے رب، میں بلاتا رہا اپنی قوم کو شب و روز، لیکن نہ اضافہ کیا ان میں میری دعوت نے مگر فرار کا۔ اور واقعہ یہ ہے کہ میں نے جب بھی انہیں دعوت دی اس غرض سے کہ معاف کر دے تو انہیں، تو ٹھونس لیتے وہ اپنی انگلیاں اپنے کانوں میں، اور ڈھانک لیتے چہرے اپنے کپڑوں سے، اور اڑ جاتے اپنی ضد پر، اور بہت زیادہ تکبر کرتے۔ اس کے باوجود میں دعوت دیتا رہا انہیں، ہاں پکارے، پھر میں نے تبلیغ کی ان میں اعلانیہ، اور سمجھایا انہیں چپکے چپکے بھی۔ سو میں نے کہا معافی مانگو اپنے رب سے، یقیناً ہے وہ بہت زیادہ معاف فرمانے والا۔ برسائے گا وہ آسمان سے تم پر مسلا دھار بارش، اور نوازے گا تمہیں مال و اولاد، اور پیدا کرے گا تمہارے لیے باغ، اور جاری کر دے گا تمہارے لیے نہریں۔ کیا ہو گیا ہے تمہیں کہ نہیں امید رکھتے تم اللہ سے بڑائی کی؟ یہاں پہ میں آپ کے ساتھ آپ کو بتانا چاہوں گا کہ ایک بات تو یہ کہ جس طریقے سے حضرت نوح نے اپنی قوم کے بارے میں کہا کہ ہمارے بھی بہت سارے ایسے لوگ ہیں کہ جب ان کو اللہ کی دعوت دی جاتی ہے تو وہ اپنے کانوں کو بند کر لیتے ہیں، یا وہ اس بات کو سننا پسند نہیں کرتے ہیں، یا وہ اپنے آپ کو اس جگہ سے وہ اٹھ کر چلے جاتے ہیں۔
اور وہ اس بات کو، اللہ کے اس کلام کو اس انداز میں کہ جو اللہ کے بندے ہیں ان کے، تو اللہ تعالیٰ کہا کہ یہ قرآن پاک اگر میں پہاڑ پہ نازل کرتا تو یہ پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتا. تو یہ قرآن تو وہ ہے کہ جو مومنوں کے دلوں کو لرزا دیتا ہے. یہ قرآن جو ہے وہ ہے کہ جس کو پڑھنے کے بعد انسان جو ہے اس کو پتہ چلتا ہے کہ اس کا رب جو اس کا خالق ہے وہ اس سے کیا چاہتا ہے، اس نے اس کو کیوں پیدا کیا ہے. دوسری بات آپ سے یہ کرنی ہے کہ آپ اگر یہاں پہ یہ دیکھیں کہ حضرت نوح علیہ السلام نے کیا کہا کہ تم جب معافی مانگو گے اپنے رب سے تو اس کے بعد یقیناً ہے وہ بہت زیادہ معاف فرمانے والا. یعنی کہ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے اور وہ معاف کر دے گا. اور پھر کیا ہے، برسائے گا وہ آسمان سے تم پر بارش. یعنی کہ اگر کبھی بارش نہ ہو رہی ہو تو آپ اللہ سے معافی مانگیں. آپ کو اولاد نہ ہو رہی ہو تو آپ اللہ سے معافی مانگیں. اللہ آپ کو اولاد جیسی نعمت دے گا. اللہ آپ کو بارش دے گا. اللہ آپ کے رزق میں اضافہ کرے گا. حالانکہ اسی نے پیدا کیا ہے تم کو طرح طرح کی حالتوں میں سے گزار کر. کیا تم نے نہیں دیکھا کہ کیسے پیدا فرمائے ہیں اللہ نے؟ 7 آسمان تہ بتہ اور بنایا ہے چاند کو ان میں روشنی کے لیے، اور بنایا ہے سورج کو ایک جلتا چراغ، اور اللہ ہی نے اگایا ہے تم کو زمین سے عجیب طریقے سے. پھر وہی ہے، وہی واپس لے جائے گا تمہیں اسی زمین میں، اور پھر اسی میں سے تمہیں نکال کر کھڑا کرے گا. یہ اللہ ہی ہے جس نے بنایا ہے تمہارے لیے زمین کو ہموار تاکہ چلو تم اس کے اندر کھلے راستوں میں. کہا نوح علیہ السلام نے، اے میرے رب، یقیناً انہوں نے میری نافرمانی کی اور پیروی کی ان کی جنہوں نے نا اضافہ کیا ان کے مال و اولاد میں، مگر خسارے کا اور چلے وہ بڑی بڑی چالیں. اور کہا انہوں نے ہرگز نہ چھوڑنا اپنے معبودوں کو، ہرگز نہ چھوڑنا تم ود کو اور نہ سوا کو اور نہ یغوس اور یعوق اور نصر کو بھی. یہ ان کے بتوں کے نام ہیں. اور اسی طرح گمراہ کر دیا انہوں نے بہت سو کو، اور نہ اضافہ کر تو بھی ان ظالموں کے لیے مگر گمراہی میں. اور اپنی ہی خطاؤں کی بنا پر وہ غرق کیے گئے اور داخل کیے گئے جہنم میں. پھر نہ پایا انہوں نے اپنے لیے اللہ سے بچانے والا کوئی مددگار. اور کہا نوح علیہ السلام نے، اے میرے رب، نہ باقی چھوڑ زمین پر ان کافروں میں سے کوئی بسنے والا. یقیناً تو نے اگر نہیں چھوڑ دیا تو گمراہ کریں گے یہ تیرے بندوں کو، اور نہیں پیدا ہوں گے ان کی نسل سے مگر بدکار اور سخت کافر. اے میرے رب، معاف فرما دے مجھے اور میرے والدین کو اور ہر اس شخص کو جو داخل ہو میرے گھر میں مومن کی حیثیت سے، اور سب مومن مردوں کو اور مومن عورتوں کو بھی معاف فرما دے. اور نہ اضافہ کر ظالموں کے لیے مگر ہلاکت میں. سورہ جن مکی صورت ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے. اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہو وہی بھیجی گئی ہے میری طرف کے غور سے سنا ایک گروہ نے جنوں میں سے. سو کہا انہوں نے، بلا شبہ ہم نے سنا ہے قرآن بڑا عجیب، جو رہنمائی کرتا ہے راہ راست کی، اس لیے ہم ایمان لے آئے ہیں اس پر، اور ہرگز نہ شریک بنائیں گے ہم اپنے رب کے ساتھ کسی کو. اور یہ کہ بہت اعلیٰ و عرفہ ہے شان ہمارے رب کی، نہیں بنایا اس نے کسی کو بیوی اور نہ بیٹا. اور یہ کہ کہتے رہے ہیں ہمارے نادان لوگ اللہ کے بارے میں بہت خلاف حق باتیں. اور یہ کہ ہم نے سمجھا تھا کہ ہرگز نہیں بول سکتے انسان اور جن اللہ کے بارے میں جھوٹ. اور یہ کہ تھے کچھ لوگ انسانوں میں سے جو پناہ مانگا کرتے تھے کچھ لوگوں کی جنوں میں سے. اس طرح بڑھا دیا انہوں نے جنوں کا غرور. اور یہ کہ وہ بھی یہی گمان رکھتے تھے جیسا کہ تمہارا گمان ہے کہ ہرگز نہیں اٹھائے گا مرنے کے بعد اللہ کسی کو. اور ہم نے ٹٹولا آسمان کو تو پایا ہم نے اسے کہ وہ پٹا پڑا ہے مضبوط پہرے داروں سے اور شولوں سے. اور یہ کہ ہم بیٹھا کرتے تھے آسمان میں سن گن لینے کی جگہوں پر، لیکن جو شخص سننے کی کوشش کرتا ہے اب تو پاتا ہے وہ اپنے لیے ایک شہاب ثاقب. اور یہ کہ ہم نہیں جانتے کہ برائی کرنے کا ارادہ کیا گیا ہے ان کے ساتھ جو زمین میں ہے، یا ارادہ کیا ہے ان کے ساتھ ان کے رب نے راہ راست دکھانے کا. اور یہ کہ ہیں ہم میں سے کچھ نیک اور کچھ ہم میں سے ہیں اور طرح کے، گویا ہم ہیں مختلف طریقوں میں بڑھے ہوئے. اور یہ کہ ہم سمجھتے تھے کہ ہم ہرگز نہیں عاجز کر سکتے اللہ کو زمین میں اور نہیں ہرا سکتے ہیں اس کو بھاگ کر. اور یہ کہ جب سنی ہم نے ہدایت ایمان لے آئے ہم اس پر، تو جو شخص بھی ایمان لائے گا اپنے رب پر تو اسے ڈر نہ ہوگا کسی قسم کی حق تلفی کا اور نہ ظلم کا. اور یہ کہ ہم میں سے کچھ فرما بردار ہیں اور کچھ ہم میں سے ہیں حق سے منحرف. سو جو فرما بردار ہوئے انہوں نے ڈھونڈ لی نجات کی راہ، اور جو منحرف ہوئے حق سے تو بن گئے وہ جہنم کا ایندھن. اور مجھ پر وحی کی گئی ہے کہ اگر لوگ قائم رہیں سیدھے راستے پر تو ضرور سیراب کرتے ہیں ہم انہیں ڈھیروں پانی سے تاکہ آزمائیں ہم انہیں اسی طرح. اور جو منہ موڑے گا اپنے رب کی یاد سے مبتلا کر دے گا وہ اسے سخت عذاب میں. اور یہ کہ مسجدیں اللہ ہی کے لیے ہیں لہٰذا نہ پکارو ان میں اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک بنا کر. اور یہ کہ جب کھڑا ہوا اللہ کا بندہ اس کی ہدایت کے لیے تو تیار ہو گئے ہیں یہ اس پر ٹوٹ پڑنے کے لیے. ان سے کہیے کہ میں تو بس پکارتا ہوں اپنے رب کو اور نہیں شریک بناتا میں اس کے ساتھ کسی کو. ان سے کہیے کہ حقیقت یہ ہے کہ نہیں اختیار رکھتا میں تمہارے لیے کسی نقصان کا اور نہ کسی بھلائی کا. ان سے کہیے ہرگز نہیں بچا سکتا مجھے اللہ کی گرفت سے کوئی، اور ہرگز نہیں پاتا میں اس کے سوا کوئی جائے پناہ
میرا کام نہیں ہے سوائے اس کے کہ پہنچاؤں بات اللہ کی طرف سے اور اس کے پیغامات، اور جو شخص بھی نافرمانی کرے گا اللہ کی اور اس کے رسول کی تو یقیناً ہے اس کے لیے جہنم کی آگ، رہیں گے ایسے لوگ اس میں ہمیشہ ہمیشہ۔ یہ لوگ باز نہ آئیں گے یہاں تک کہ جب دیکھ لیں گے وہ چیز جس سے انہیں ڈرایا جا رہا ہے تو انہیں معلوم ہو جائے گا کہ کون بہت زیادہ کمزور ہے مددگاروں کے لحاظ سے اور کس کا جتھا کم ہے تعداد میں۔ ان سے کہیے کہ مجھے نہیں معلوم کہ کیا کہ آیا قریب ہے وہ چیز جس سے ڈرایا جا رہا ہے تم کو، یا مقرر کر رکھی ہے اس کے لیے میرے رب نے کوئی مدت؟ وہ عالم الغیب ہے پس نہیں مطلع فرماتا وہ اپنے غیب پر کسی کو سوائے اس رسول کے جسے پسند کر لیا ہو اس نے، تو صورتحال یہ ہے کہ لگا دیتا ہے وہ اس کے آگے اور پیچھے نگہبان، تاکہ وہ جان لے کہ در حقیقت انہوں نے پہنچا دیے ہیں پیغامات اپنے رب کے، اور وہ پوری طرح احاطہ کیے ہوئے ہیں ان کے ماحول کا، اور شمار کر رکھا ہے اس نے ایک ایک چیز کو گن کر۔ سورہ مزمل۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اے اوڑھ لپیٹ کر سونے والے، کھڑے رہا کرو رات کو نماز میں مگر تھوڑا حصہ، آدھی رات یا کم کر لو اس میں سے تھوڑا حصہ، یا زیادہ کر لو اس پر کچھ اور پڑھو قرآن کو خوب ٹھہر ٹھہر کر۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے رات کی جو قیام اللیل کی نماز ہے وہ فرض تھی، لیکن ہمارے لیے وہ فرض نماز نہیں ہے، اور اس کی جو برکتیں اور اس کی جو ہماری آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس کی جو برکات ہیں، تو اس میں جو ہم اپنی عشاء کی نماز میں اگر ہم یہ جو وطر ادا کرتے ہیں تو یہ اسی قیام اللیل کی رات کی نماز کے قائم مقام ہے۔ اور اللہ تعالیٰ سے ہم جو یہاں پہ ایک بات کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ ہم سے کہ دیکھو قرآن کو خوب ٹھہر ٹھہر کر پڑھو، کہ اصل میں قرآن کا جو مقصد ہے یہ اللہ کا کلام ہے، یہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ ہم اس کو بس بن دیکھے بن سمجھے اور بن اس کے خالی گنتی کو پورا کرنے کے لیے ہم جو ہے کتنے ہی لوگوں کو میں نے دیکھا ہے کہ جی ہم جو ہے وہ رمضان میں ہم نے 10 قرآن جو ہے وہ ختم کر لیے۔ آپ آدھا قرآن ختم کر لیں لیکن سکون کے ساتھ ٹھہر ٹھہر کر ایک ایک آیت کے اوپر غور کریں کہ آپ کا رب آپ سے کیا بات کر رہا ہے، آپ کا رب آپ کو کیا بتا رہا ہے، آپ کے رب نے آپ کو قیامت کی کون کون سی نشانیاں آپ کو دکھا دی ہیں، آپ کا روز آخرت روز محشر کی کیا پکچر آپ کے سامنے کریٹ کی جا رہی ہے کہ اس دن کیا حالات و واقعات ہوں گے۔ تو سکون کے ساتھ قرآن کو پڑھیں۔ یقیناً ہم نازل کرتے ہیں تم پر ایک بھاری کلام، بے شک اٹھنا رات کو ہے بہت ہی کارگر نفس پر قابو پانے کے لیے، اور بہت ہی خوب وقت ہے قرآن پڑھنے کے لیے، جبکہ یقیناً ہے تمہارے لیے دن میں بہت سی مصروفیات، اور ذکر کیا کرو اپنے رب کے نام کا اور اسی کے ہو رہو سب سے کٹ کر پوری طرح۔ جو رب ہے مشرق و مغرب کا، نہیں ہے کوئی معبود سوائے اس کے، سو بنا لو اسے اپنا کار ساز اور صبر کرو ان باتوں پر جو یہ کہتے ہیں، اور ان کو نظر انداز کرو بھلے طریقے سے، اور چھوڑ دو مجھے نمٹنے کے لیے ان جھٹلانے والوں سے جو خوشحال ہیں، اور رہنے دو انہیں اسی حالت پر کچھ دیر اور۔ یقیناً ہیں ہمارے پاس ان کے لیے بھاری بیڑیاں اور بھڑکتی ہوئی آگ، اور کھانا حلق میں پھنسنے والا اور دردناک عذاب۔ یہ ہوگا اس دن جب لرز اٹھیں گے زمین اور پہاڑ، اور ہو جائیں گے پہاڑ ریت کے بھربھرے ٹیلوں کی مانند۔ یقیناً ہم نے بھیجا ہے تمہاری طرف ایک رسول گواہ بنا کر تم پر، جس طرح ہم نے بھیجا تھا فرعون کی طرف ایک رسول، تو نافرمانی کی فرعون نے اس رسول کی، تو دھر لیا ہم نے اسے بہت سخت پکڑ میں، تو کیسے بچ جاؤ گے تم اگر انکار کرو گے تم بھی اس دن سے جس کی سختی کر دے گی بچوں کو بوڑھا، اور آسمان پھٹا جا رہا ہوگا اس کی دہشت سے، ہے وعدہ اللہ کا پورا ہو کر رہنے والا۔ یقیناً یہ ایک نصیحت ہے، تو جس کا جی چاہے اختیار کر لے اپنے رب کی طرف جانے کا راستہ۔ یقیناً تمہارا رب اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جانتا ہے کہ تم کھڑے ہوتے ہو عبادت کے لیے تقریباً 2 تہائی رات، اور کبھی آدھی رات، اور کبھی 1 تہائی، اور ایک گروہ بھی ان لوگوں کا جو تمہارے ساتھ ہیں، اور اللہ ہی نے اندازے مقرر کیے ہیں رات اور دن کے، اسے معلوم ہے کہ تم اس کا صحیح شمار ہرگز نہیں کر سکتے، تو اس نے تم پر مہربانی فرمائی، لہذا پڑھو جتنا آسانی سے پڑھ سکتے ہو قرآن۔ اسے معلوم ہے کہ ہوں گے تم میں سے کچھ مریض، اور کچھ لوگ جو سفر کریں گے زمین میں اللہ کے فضل کی تلاش میں، اور ہوں گے کچھ لوگ جو جنگ کریں گے اللہ کی راہ میں، لہذا پڑھو جتنا آسانی سے پڑھ سکو اس میں سے، اور قائم کرو نماز، اور دو زکوٰۃ، اور قرض دیتے رہو اللہ کو قرض حسنا، اور جو کچھ آگے بھیجو گے اپنے لیے کسی قسم کی بھلائی کا کام، تو پاؤ گے تم اسے موجود اللہ کے پاس، اور یہی کام بہتر ہیں اور بہت بڑے ہیں اجر کے لحاظ سے، اور اللہ سے مغفرت مانگتے رہو، یقیناً اللہ ہے بہت زیادہ معاف فرمانے والا نہایت مہربان۔ یہ جو قیام اللیل ہے یا تہجد کی جو نماز ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رات کو 2 2 رکعت یا 4 رکعت یا 6، میکسیمم جو انہوں نے قیام اللیل کیا ہے وہ 8 رکعت، اور اس کے بعد 3 رکعت وطر، یعنی کہ
11 रकात मैक्सिमम उन्होंने पढ़ी हैं, या आपके अपने ऊपर है। अगर आपने क़यामुल लैल करना हो तो फिर आप इशा की नमाज़ में जो वितर है वो आप नहीं पढ़ेंगे, और आप जो है वो क़यामुल लैल के बाद आखिर में हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो मसनून तरीका है कि वो अपनी आखिरी इबादत को रात की वो उसको वितर करते थे, यानी कि वो उसको पाक फिगर में, यानी कि ऑड नंबर्स में वो पढ़ते थे, कि जैसे हमारी दिन की जितनी भी इबादत हैं, तो वो मगरिब के टाइम दिन का इख्तिताम होता है, तो वहाँ पे हम 3 फ़र्ज़ जो है उसको हम ताक या ऑड करते हैं उन रकात को, और रात की जो इबादत है वो वितर में इनके आप 3 रकात जो हैं वो पढ़ेंगे। सूरह मुद्दस्सिर, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। ए ओढ़ लपेट कर लेटने वाले, उठो और खबरदार करो, और अपने रब ही की बड़ाई का ऐलान करो, और अपने कपड़ों को पाक साफ रखो, और हर किस्म की गंदगी से अपने आप को दूर रखो, और मत एहसान करो इस गर्ज से कि ज्यादा फायदा हासिल हो, और अपने रब की खातिर सब्र करो। और फिर जब फूंक मारी जाएगी सूर में, तो यही दिन होगा बड़ी मुसीबत का दिन काफरों के लिए, जिसमें जरा भी आसानी न होगी। छोड़ दो मुझे और इस शख्स को जिसे पैदा किया मैंने अकेला, और दिया इसको ढेरों माल और बेटे, हाजिर रहने वाले और राह हमवार की इसके लिए सरदारी की, फिर भी वो तमा रखता है कि मैं इसे और ज्यादा दूं। हरगिज नहीं, वो तो है हमारी आयात से सख्त अनाद रखने वाला। अनकरीब मैं चढ़ाऊंगा इसे एक कठिन चढ़ाई। वाकया यह है कि इसने सोचा और कुछ बातें बनाने की कोशिश की, सो अल्लाह की मार इस पर कैसी बात बनाई इसने, फिर अल्लाह की मार इस पर कैसी बात बनाई इसने, फिर नजर दौड़ाई, फिर पेशानी सुकेड़ी और मुंह बनाया, फिर पलटा और तकब्बुर में पड़ गया। आखिरकार बोला, नहीं है ये कुरान मगर एक जादू जो पहले से चला आ रहा है, नहीं है ये मगर इंसानी कलाम। अनकरीब हम झोंक देंगे इसे जहन्नुम में, और क्या जानो तुम क्या है जहन्नुम, वो जो ना बाकी रहने दे और ना छोड़े झुलसा देने वाली खाल को। इस पर मुकर्रर हैं 19 कारकुन, और नहीं बनाए हैं हमने दोजख के ये कारकुन मगर फरिश्ते ही, और नहीं बनाया हमने इनकी तादाद को मगर एक आजमाइश काफरों के लिए, ताकि यकीन कर लें इसका वो लोग जिन्हें दी गई थी किताब, और बढ़े ईमान वालों का ईमान, और ना शक में रहे वो लोग जिन्हें दी गई है किताब, और अहले ईमान, और कहें वो लोग जिनके दिलों में बीमारी है। और काफिर क्या चाहता है अल्लाह इस मिसाल से, इसी तरह अल्लाह गुमराह कर देता है जिसे चाहे और हदायत देता है जिसे चाहे, और नहीं जानता तेरे रब के लश्करों को कोई सवाई इसके, और नहीं है ये दोजख का जिक्र मगर एक नसीहत आदमियों के लिए। हरगिज नहीं, कसम है चांद की। यहाँ से बड़ी खास बात अल्लाह ताला स्टार्ट कर रहे हैं, जिसके लिए अब अल्लाह ताला ने कसम खाई है मुख्तलिफ चीज़ों की। ये वो चीज़ें हैं जिनको हम देखते हैं और देखकर हम झुठला नहीं सकते। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि जब तुम इनको नहीं झुठला सकते, तो जो बात मैं करने जा रहा हूँ, तुम उसको भी नहीं झुठला सकते। हरगिज़ नहीं, कसम है चाँद की और रात की जब वो पलटती है, और कसम है सुबह की जब वो रोशन होती है। यकीनन ये दोज़ख एक आफ़त है, बड़ी आफ़तों में से। डराओ, डरावा है इंसानों के लिए, हर इस शख्स के लिए जो चाहे तुम में से कि आगे बढ़े या पीछे रहे। हर शख्स अपने कमाए हुए अमाल के बदले में रहन है, सवाए दाएँ बाजू वालों के। जो जन्नतों में होंगे और पूछेंगे मुजरिमों से, क्या चीज़ ले गई तुम्हें जहन्नुम में? वो कहेंगे, इस बात पे ज़रा गौर करें कि जहन्नुमी जन्नतियों को क्या जवाब देंगे कि उनको जहन्नुम में क्या चीज़ लेकर चली गई? वो कहेंगे कि ना थे हम नमाज़ पढ़ने वालों में, यानी कि वो नमाज़ नहीं पढ़ते थे, और ना खिलाया करते थे हम खाना मिस्कीन को, और बातें बनाया करते थे हम मिलकर हक के खिलाफ बातें बनाने वालों के साथ, और झुटलाया करते थे हम रोज़े जज़ा को। यहाँ तक कि आ गई हमें मौत, सो ना फ़ायदा पहुँचाएगी उनको अब सिफ़ारिश करने वालों की। आखिर इन लोगों को क्या हो गया है कि ये इस किताब-ए-नसीहत से मुँह मोड़े हुए हैं? गोया कि वो जंगली गधे हैं जो भाग पड़े हों शेर की आहट से, बल्कि चाहता है हर शख्स इनमें से कि दिया जाए इसे एक खुला सहीफ़ा। हरगिज़ नहीं, असल बात ये है कि ये नहीं डरते हैं आखिरत से। खबरदार, ये तो एक नसीहत है, सो जिसका जी चाहे इससे सबक हासिल करे, और नहीं सबक हासिल करेंगे ये लोग इससे इल्ला ये कि चाहे अल्लाह वो लायक है डरने के और वो मालिक है बख्शिश का। सूरह क़यामा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। नहीं कसम खाता हूँ मैं रोज़े क़यामत की, और नहीं कसम खाता हूँ मैं मलामत करने वाले नफ्स की। क्या समझ रखा है इंसान ने कि हरगिज़ नहीं जमा कर सकेंगे हम इसकी हड्डियों को? क्यों नहीं? हम तो कादिर हैं इस पर भी कि ठीक-ठीक बना दें दोबारा इसकी उँगलियों के पोर-पोर को, मगर चाहता है इंसान के बदअमालियाँ करता रहे आइंदा भी। पूछता है कि कब आएगा क़यामत का दिन? तो जब चुंधिया जाएँगी आँखें, और गहना जाएगा चाँद, और मिलाकर एक कर दिए जाएँगे सूरज और चाँद। कहेगा इंसान इस दिन है कोई जाए पनाह? हरगिज़ नहीं, नहीं है कोई जाए पनाह। अपने रब के सामने ही इस दिन ठहरना होगा। बता दिया जाएगा इंसान को इस दिन इसका अगला पिछला क्या किया कराया है।
بلکہ انسان خود ہی اپنے آپ کو خوب جانتا ہے، اگرچہ کتنی ہی پیش کرے معذرتیں، نہ حرکت دو اس قرآن کو یاد کرنے کے لیے اپنی زبان کو، تاکہ جلدی یاد کر لو تم اسے، یقیناً ہمارے ذمہ ہے اس کو جمع کرنا اور پڑھوانا۔ لہذا جب ہم اسے پڑھ رہے ہوں تو غور سے سنو اس کی قرآت کو، پھر یقیناً ہمارے ہی ذمہ ہے اس کا مطلب سمجھا دینا، ہرگز نہیں۔ اصل بات یہ ہے کہ تم لوگ محبت رکھتے ہو دنیا سے اور چھوڑ دیتے ہو آخرت کو۔ کچھ چہرے ہوں گے اس دن تر و تازہ، اپنے رب کی طرف دیکھ رہے ہوں گے، اور کچھ چہرے ہوں گے اس دن اداس، سمجھ رہے ہوں گے کہ ہوگا ان کے ساتھ کمر توڑ برتاؤ۔ ہرگز نہیں، جب پہنچ جائے گی جان حلق میں اور کہا جائے گا ہے کوئی جھاڑ پھونک کرنے والا، اور سمجھ لے گا وہ کہ یہ وقت ہے جدائی کا، اور چڑھ جائے گی پنڈلی پنڈلی سے اپنے رب کی طرف۔ اس دن روانگی ہوگی۔ اس سب کے باوجود نہ ایمان لایا وہ، اور نہ نماز پڑھی اس نے، بلکہ جھٹلایا اور منہ پھیر لیا، پھر چل دیا اپنے گھروں کی طرف اکڑتا ہوا۔ افسوس ہے تجھ پر، افسوس ہے تجھ پر، پھر افسوس ہے تجھ پر، پھر افسوس ہے تجھ پر۔ کیا سمجھ رکھا ہے انسان نے کہ اسے چھوڑ دیا جائے گا بلا حساب و کتاب؟ کیا نہیں تھا وہ ایک قطرہ حقیر پانی کا جو ٹپکایا گیا اور رحم مادر میں پھر ہوا ایک لوتھڑا، پھر پیدا کیا اسے اللہ نے اور ہر لحاظ سے درست کیا، پھر بنا دیے اس سے جوڑے جوڑے مرد اور عورت۔ کیا نہیں ہے یہ ہستی قادر اس پر کہ زندہ کرے مردوں کو؟ سورہ تحر، مدنی سورت ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ کیا گزرا ہے انسان پر ایک ایسا وقت زمانے کا کہ نہ تھا وہ کوئی قابل ذکر چیز؟ بے شک ہم نے پیدا کیا ہے انسان کو ایک مخلوط نطفے سے، تاکہ امتحان لیں اس کا، اسی لیے بنایا ہے ہم نے اسے سننے والا اور دیکھنے والا۔ ہم نے دکھا دیا ہے اسے راستہ، اب چاہے بن جائے شکر کرنے والا یا کفر کرنے والا۔ یقیناً ہم نے مہیا کر رکھی ہے کافروں کے لیے زنجیریں، توق اور بھڑکتی ہوئی آگ۔ یقیناً نیک لوگ پیئیں گے شراب کے جام جن میں آمیزش ہوگی کافور کی۔ یہ ایک چشمہ ہے کہ پیئیں گے اس میں سے اللہ کے بندے، اور شاخیں نکال لیں گے اس میں سے جس طرح نکالنا چاہیں گے۔ یہ وہ لوگ ہوں گے جو پوری کیا کرتے تھے اپنی نظر، اور ڈرتے تھے اس دن سے جس کی مصیبت ہر طرف پھیلے ہوئے ہوگی، اور کھلایا کرتے تھے کھانا اللہ کی محبت میں مسکین کو، یتیم کو اور قیدی کو، اور کہتے تھے کہ بس بس کھلا رہے ہیں ہم تم کو اللہ کی خاطر، نہیں چاہتے ہم تم سے کوئی بدلہ اور نہ شکریہ۔ بلا شبہ ہمیں ڈر ہے اپنے رب سے اس دن کے عذاب کا جو سخت مصیبت کا اور انتہائی طویل ہوگا۔ سو بچا لے گا ان کو اللہ اس دن کے شر سے، اور عنایت فرمائے گا انہیں تر و تازگی اور سرور، اور عطا کرے گا انہیں بدلے میں اس صبر کے جو انہوں نے کیا۔ جنت اور ریشمی لباس، تکیہ لگائے ہوئے ہوں گے یہ وہاں اونچی اونچی مسندوں پر، اور نہ برداشت کرنی پڑے گی انہیں وہاں سورج کی گرمی، اور نہ ٹھہر جائے گی، اور جھکی ہوئی ہوں گی ان پر جنت کی چھاؤں، اور بس کر دیے گئے ہوں گے اس کے پھل پوری طرح، اور گردش کرائی جائیں گے اہل جنت پر۔ برتن چاندی کے اور پیالے جو شیشے کے ہوں گے، اور شیشہ بھی چاندی کی قسم کا ہوگا، جنہیں وہ بھریں گے ٹھیک اندازے کے مطابق، اور پلائے جائیں گے انہیں وہاں ایسے جام جن میں آمیزش ہوگی سونٹ کی۔ یہ ایک چشمہ ہوگا جنت میں جس کا نام ہے سلسبیل، اور دوڑتے پھر رہے ہوں گے ان کی خدمت کے لیے ایسے لڑکے جو ہمیشہ لڑکے ہی رہیں گے۔ جب تم انہیں دیکھو تو خیال کرو گویا کہ موتی ہیں بکھرے ہوئے، اور جب تم نگاہ ڈالو گے وہاں تو دیکھو گے ہر طرف نعمتیں ہی نعمتیں، اور بڑی سلطنت کی شان و شوکت۔ ہوں گے ان کے اوپر کے کپڑے باریک ریشم کے، اور جو سبز رنگ کے ہوں گے اور چمکدار، اور پہنائے جائیں گے انہیں کنگن چاندی کے، اور پلائے گا انہیں ان کا رب نہایت پاکیزہ شراب۔ ارشاد ہوگا بلا شبہ یہ ہے تمہاری ہی جزا، اور تھی تمہاری کارگزاری قابل قدر۔ یقیناً ہم نے ہی نازل کیا ہے تم پر قرآن تھوڑا تھوڑا کر کے، لہذا تم جمے رہے اپنے رب کے حق پر، اور نہ مانو بات ان میں سے کسی بد عمل کی یا نا شکرے کی۔ اور ذکر کرتے رہو اپنے رب کے نام کی صبح و شام، اور رات کو بھی سجدہ کرو اس کے حضور، اور تسبیح کرتے رہو اس کی رات میں دیر تک۔ یقیناً یہ لوگ محبت رکھتے ہیں جلدی حاصل ہو جانے والی دنیا سے، اور نظر انداز کیے جا رہے ہیں اپنے پیچھے ایک بھاری دن کو۔ ہم ہی نے پیدا کیا ہے ان کو، اور مضبوط کیے ہیں ان کے جوڑ بند، اور جب چاہیں گے ہم بدل دیں گے ان کی شکلوں کو جس طرح بدلنا چاہیں گے۔ یقیناً یہ ایک نصیحت ہے، پس جو شخص چاہے بنا لے اپنے رب کی طرف جانے کا راستہ، اور تم چاہ بھی نہیں سکتے مگر یہ کہ چاہے اللہ۔ یقیناً اللہ ہے سب کچھ جاننے والا، بڑی حکمت والا، داخل فرماتا ہے جسے چاہے اپنی رحمت میں، اور رہے ظالم تیار کر رکھا ہے اللہ نے ان کے لیے دردناک عذاب۔ سورہ مرسلات، بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ قسم ہے ان ہواؤں کی جو چلائی جاتی ہیں سہج سہج، پھر چلتی ہیں طوفانی رفتار سے، اور ان کی جو پھیلاتی ہیں بادلوں کو اٹھا کر، پھر جدا کرتی ہیں انہیں پھاڑ کر، پھر ڈالتی ہیں دلوں میں اللہ کی یاد، توبہ کے لیے یا ڈراوے کے لیے۔ یاد رکھو جس دن تمہیں ڈرایا جا رہا ہے، جس چیز سے تمہیں ڈرایا جا رہا ہے وہ ضرور واقع ہونے والی ہے۔ چنانچہ جب ستارے مان پڑ جائیں گے، اور جب آسمان پھاڑ دیا جائے گا، اور جب پہاڑ دھنک ڈالے جائیں گے، اور جب رسولوں کی حاضری کا وقت آ پہنچے گا، اس دن وہ چیز واقع ہو جائے گی
किस दिन के लिए ये काम उठा रखा गया है? फैसले के दिन के लिए। और क्या जानो तुम कैसा होगा फैसले का दिन? तबाही है इस दिन झुठलाने वालों के लिए। क्या नहीं हलाक कर दिया हमने पहलों को? फिर इन्हीं के पीछे चलाते हैं हम बाद वालों को। यही कुछ किया करते हैं हम मुजरिमों के साथ। तबाही है इस दिन झुठलाने वालों के लिए। क्या नहीं पैदा किया हमने तुमको एक हकीर पानी से, फिर ठहराए रखा हमने इसे एक मजबूत जगह में, एक मुकर्ररा मुद्दत तक। तो देखो हम इस पर कादिर थे, तो हम बहुत अच्छी कुदरत रखने वाले हैं। तबाही है इस दिन झुठलाने वालों के लिए। क्या नहीं बनाया है हमने जमीन को समेट कर रखने वाली, जिंदों को भी और मुर्दों को भी, और जमा दिया हमने इसमें लंगर बुलंदो बाला पहाड़ों के, और पिलाया है हमने तुमको मीठा पानी। तबाही है इस दिन झुटलाने वालों के लिए। चलो तुम इस चीज की तरफ जिसे तुम झुटलाया करते थे, चलो इस साए की तरफ जो 3 शाखों वाला है, ना ठंडक पहुंचाने वाला और ना बचाने वाला। आग के शोलों से बेशक वो आग फेंकेगी ऐसे अंगारे जो बड़ी बड़ी महलात के बराबर होंगे, गोया कि वो ऊंट हैं जर्द रंग के। तबाही है इस दिन झुटलाने वालों के लिए। ये वो दिन होगा कि ना बोल सकेंगे कुछ, और ना इजाजत दी जाएगी इन्हें कि उधर पेश करें। तबाही है इस दिन झुटलाने वालों के लिए। यह है फैसले का दिन। जमा कर दिया हमने तुमको भी और तुमसे पहले गुजरे हुओं को भी। तो अगर ये तुम्हारे पास कोई चाल, अगर है तुम्हारे पास कोई चाल, तो चल देखो मेरे मुकाबले में। तबाही है इस दिन झुटलाने वालों के लिए। यकीनन मुत्तकी लोग होंगे सायों में और चश्मों में, और फल होंगे हर किस्म के जिनकी वो ख्वाहिश करेंगे। कहा जाएगा खाओ और पियो मजे से ले लेकर इन अमाल के बदले में जो तुम करते रहे। यकीनन हम ऐसी ही जजा देते हैं अच्छा और म्यारी काम करने वालों को। तबाही है इस दिन झुटलाने वालों के लिए। खाओ और मजे लूट लो थोड़े दिन, यकीनन तुम मुजरिम हो। तबाही है इस दिन झुटलाने वालों के लिए। और जब कहा जाता है इनसे कि झुको अल्लाह के आगे, तो नहीं झुकते। तबाही है इस दिन झुटलाने वालों के लिए। सो अब कौन सा कलाम हो सकता है कुरान के बाद जिस पर ये ईमान लाएंगे? सदक़ल्लाहुल अज़ीम। आज हमारा अल्हम्दुलिल्लाह 29वां पारा खत्म हुआ। इस बारे में अगर आप देखें, तो जिस वक्त हमारा आगाज हुआ था इस पारे का, पहली आयत में ही तो अल्लाह ताला ने हमसे वादा किया है। अल्लाह ताला ने कहा कि मैंने तो जिंदगी और हयात को पैदा ही इसलिए किया है कि मैं तुमको आजमाऊं। तो हमें अल्लाह ताला पूरे कुरान में ये पुकार-पुकार कर बता रहे हैं कि देखो ये दुनिया जो है ये आज़माइश की जगह है। ये दुनिया जो है ये हमेशा के लिए नहीं है। इस आज़माइश की जगह पर हमने सिर्फ़ और सिर्फ़ अपने उस एग्ज़ाम की तैयारी करनी है। तो आप लोगों से जस्ट मैं यही रिक्वेस्ट करूँगा कि अल्लाह के इस कलाम को समझें। अपने इर्द-गिर्द जितने भी आपके हल्का अहबाब में लोग हैं, उन तक ये पैगाम पहुँचाएँ। उनको अपने साथ-साथ उनको भी अल्लाह की इस जन्नत का वारिस बनाएँ, और अपने लिए सदका जारिया करें। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अल्लाह के कलाम की तरफ लेकर आएँ, क्योंकि यही वो कलाम है जो इंसान की कामयाबी की गवाही दे सकता है। हम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अगर इस हमारे पूरे सबक में कोई हमसे गलती होगी, कोई भूल-चूक होगी हो, तो अल्लाह ताला हमारी उस खता को माफ़ फ़रमाएँ। रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना औ अख़्ताना, रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। जैसा कि आपको मालूम है कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इस चैनल के ऊपर एक आसान कुरान कोर्स जो है वो करवाया जा रहा है, लाइव ज़ूम क्लासेस भी होती हैं, और आपको ग्रामर जो है आसान ग्रामर कोर्स साथ-साथ वो भी कराया जा रहा है। मैंने एक अलग से प्लेलिस्ट जो है, जो सिंपल सिर्फ़ दर्स कुरान की है वो भी बना दी है, और साथ ही साथ जो हमारा अल्फ़ाज़ का जो तर्जुमा है मिसबाहुल कुरान से रंगों के साथ, उसकी भी एक अलग से प्लेलिस्ट मैंने बना दी है, जो कि आप देख सकते हैं। डिफरेंट आपकी जो-जो रिक्वायरमेंट है उसके मुताबिक आप इस चैनल से फ़ायदा उठा सकते हैं, और गाहे-बगाहे मैं मुख्तलिफ़ इन्फॉर्मेशंस के ऊपर भी वीडियोज़ जो हैं वो मैं डालता रहता हूँ। अपनी सेशन के इख्तिताम पे अगर आपको हमारी ये काविश पसंद आई हो, तो मैं आपको गुज़ारिश करूँगा कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ इसको शेयर करें, नोटिफ़िकेशन को ऑन कर लें, ताकि हमारी हर नई वीडियो जो है, जो हम अपलोड करें, वो आप तक पहुँचती रहे। इंशाअल्लाह ये एक बहुत बड़ा काम है, हमें इसमें आपकी दुआओं की भी ज़रूरत है और आपकी मदद की भी ज़रूरत है कि ये जो पैगाम है, अगर हमने लोगों तक पहुँचा दिया, तो यकीनन हम ये कह सकते हैं कि मुसलमान जो हैं, वो दोबारा से अपनी वो खोई हुई हैसियत जो है, वो हासिल कर लेंगे। जिस तरह से मुसलमानों ने 1000 साल पूरी दुनिया के ऊपर हुकूमत की, और आज जो हालत है मुसलमानों की, उसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि लोग जो हैं वो अपनी अल्लाह की इस किताब से वो उस किताब से वो फ़ायदा ही नहीं हासिल कर ले, जो इस किताब से फ़ायदा हासिल करना चाहते हैं। किताब हिदायत के लिए आई थी। आज बदकिस्मती ये है कि अल्लाह की किताब के साथ हम सिर्फ़ क्या कर रहे हैं, हम किसी को मरने वाले की तकलीफ़ को आसान कर रहे हैं, बीमार को शफ़ा दे रहे हैं, कोई बेटी घर से रुखसत हो रही है, तो उसको इसके नीचे से गुज़ार रहे हैं। इसके अलावा हम कोई इसाले सवाब के लिए इसको पढ़ रहा है, कहीं पर कोई इसको बरकत के लिए पढ़ रहा है, लेकिन हिदायत के लिए बहुत ही कम जो है वो तादाद है। मैं एक कॉलेज में प्रोफ़ेसर रहा हूँ। मैं अपने स्टूडेंट्स से जब भी पूछता था कि आप में से कितने लोगों ने कुरान पाक को पढ़ा है, तकरीबन सबका हाथ खड़ा हो जाता था। लेकिन जब मैं ये पूछता था कि कितने लोग ऐसे हैं जिन्होंने समझ कर कुरान पाक को पढ़ा है, तो शायद कोई एक का या दो का हाथ जो है वो वापिस रह जाता था। ख़ैर ये बात तो मैं आज से आपको तकरीबन
20-25 سال پہلے کی بتا رہا ہوں، لیکن آج کے دور میں جس دور میں آپ موجود ہیں الحمدللہ، لوگوں کو یہ شعور جو ہے وہ آنا شروع ہو گیا ہے، خاص طور پہ سوشل میڈیا کی مدد سے لوگ جو ہے وہ دین کے بہت قریب ہوتے جا رہے ہیں، کیونکہ یہ دین جو ہے وہ ان تک آسانی سے پہنچ رہا ہے۔ تو میں اجازت چاہتا ہوں، آج آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔